आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एमक्यूएम के अंदर मामलात जो हैं वो क्या चल रहे हैं। कल खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने अपनी वजारत का हलफ लिया है, तो बुनियादी तौर पे खालिद मकबूल सिद्दीकी ने किसका नाम वजारत के लिए दिया था, लेकिन हुकूमत ने खालिद मकबूल सिद्दीकी को जो है वो वजीर बनाया है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि हम बताएंगे कि एमक्यूएम के साथ जो हाथ है वो किस तरह से हो गया है, और इस वक्त जो मामलात हैं एमक्यूएम के, वो हुकूमत साजी के जो मामलात हैं वो कहां पर खड़े हुए हैं। अगर आप इन तमाम अमूर के बारे में मालूमात को जानना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। देखें, एमक्यूएम पाकिस्तान को इस बात की बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि जब हुकूमत बनेगी तो उनकी पोजीशन बहुत ज़्यादा बेहतर होगी, क्योंकि वो जिस तरफ जाएंगे हुकूमत उसी की बनेगी। और ऐसा हमने माजी में भी देखा है कि जब भी हुकूमत के बनने का मामला आता है तो एमक्यूएम की पोजीशन बहुत ज़्यादा मजबूत होती है। लेकिन इस बार बिल्कुल ही एक अलग कहानी हुई। एमक्यूएम ने 22 नशिस्तें तो एमक्यूएम को हासिल हो गई, लेकिन मसला ये आया कि एमक्यूएम की पोजीशन पहले जैसी नहीं रही। पिछली हुकूमत में एमक्यूएम के सिर्फ 7 वोट थे, लेकिन एमक्यूएम की पोजीशन ऐसी थी कि एमक्यूएम ने कराची के लिए और अपने दीगर मामलात को बहुत बेहतर अंदाज में गुज़िश्ता हुकूमत से हल करवाया। कायद-ए-आज़म जो हैदराबाद यूनिवर्सिटी है उसका वाइस चांसलर का मामला हो, K4 का मामला हो, वजारतों का मामला हो, तो एमक्यूएम ने अपनी बातें जो है वो मनवाई। लेकिन इस बार एमक्यूएम ने मुस्लिम लीग नून के साथ पहले इंतखाबी अलाइंस किया और पहले ही सबको बता दिया कि वो मुस्लिम लीग नून के साथ खड़े हुए हैं। लेकिन जब एमक्यूएम 22 नशिस्तें जीत गई तो उसके बाद पोजीशन पहली जैसी नहीं रही, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ने फैसला किया कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर जो है वो हुकूमत बनाएगी। और जो भी एमक्यूएम के लोग हैं वो ये कहते हैं कि जरदारी साहब ने मुस्लिम लीग नून को ये कहा कि आप एमक्यूएम को अपने साथ ना मिलाएं और इनके ज़रा सा टाइट ही रखें। लेकिन खैर नून लीग ने अपनी बात पर कायम रहे कि उन्होंने कहा कि हम एमक्यूएम को अपने साथ मिलाएंगे, और उन्होंने जो वजारतों के मामलात थे उस पर बातचीत शुरू हुई। तो वो फिर जो ऑडियो लीक्स में बातें आई हैं वो सब आपके सामने हैं। लेकिन हम ये देखते हैं कि एमक्यूएम के हाथ में कुछ भी नहीं आया। अगर मैं बात करूं पंजाब की, तो पंजाब में हम ये देखते हैं कि IPP जो है उसने 4 नशिस्तें जीती हैं, और इन जब 4 नशिस्तों में से कौमी असम्बली की जो 4 नशिस्तें हैं इनमें IPP को एक वजारत मिली है, और वो मिली है अलीम खान को, और वो वजारत बहुत तगड़ी है। वो है प्राइवेटाइजेशन की वजारत, यानी कि निजकारी की वजारत। फिर इसके साथ साथ जो मुस्लिम लीग काफ है, चौधरी सालिक हुसैन साहब जो है मुस्लिम लीग काफ ने भी 4 के करीब ही नशिस्तें जीती हैं, लेकिन उनको भी बहुत अच्छी वजारत जो है वो दी है, और वो है मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज, और गालिबन इंडस्ट्रीज है या ओवरसीज की है। ये दोनों बहुत तगड़ी वजारतें हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान ने 22 कौमी असम्बली की नशिस्तें जीती और 17 नशिस्तें जीती, और मखसूस मिलाने के बाद 22 का फिगर हो गया। लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान को कौन सी वजारत मिली जिसके बारे में कहा जाता है कि ये बिल्कुल धक्कड़ वजारत है, यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी। और गुज़िश्ता रोज़ एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी जब ऐवान सदर पहुंचे तो अली फुरकान जो वॉइस ऑफ अमेरिका के जो नुमाइंदे हैं उन्होंने उनको कहा कि आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तो खालिद मकबूल ने बताया कि हमने तो इस वजारत के लिए किसी और का नाम दिया था और अपना क्या कहते हैं, लेकिन उनको जो है वो बुलाया गया, और उसके बाद खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जो है वो इतने सादा थे कि वो खुद ही वजीर बन गए। तो अब देखते हैं कि आगे ये मामलात जो हैं वो कहाँ तक जाते हैं, क्योंकि एमक्यूएम पाकिस्तान के बड़ी अहम 2-3 पोजीशनें थी। सबसे पहले तो ये था कि एमक्यूएम ये चाहती थी कि उनको अच्छी वजारतें दी जाएं, लेकिन जब मामलात बन नहीं सके तो उसके बाद एमक्यूएम ने ये कहा, जो जिम्मेदार जराए बताते हैं कि आप जो है चलें वजारतों की तादाद चाहे कम कर ले, लेकिन हमें वजारतें अच्छी दे।
اب اس بارے میں جو مختلف لوگ ہیں، جو ایم کیو ایم کے ذرائع ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ مصطفیٰ کمال کو ملے گی کمیونیکیشن کی وزارت، اور میں آپ کو بتاؤں کہ کمیونیکیشن کی وزارت چوتھی بڑی وزارت ہے پاکستان کی، یعنی کہ وزیر اعظم کے بعد سب سے اہم وزارت آتی ہے وزارت خزانہ، وزارت خارجہ، پھر پلاننگ، اور پلاننگ کے بعد جو وزارت آتی ہے اس کو کہتے ہیں وزارت کمیونیکیشن، مواصلات، جس کا کام پورے ملک میں سڑکیں ڈالنا ہوتا ہے، سڑکوں کو بچھانا ہوتا ہے۔ تو اب اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وزارت مواصلات جو ہے وہ مل جائے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جس طرح پورٹس اینڈ شپنگ بھی خالی ہے، تو کیا پورٹس اینڈ شپنگ بھی ایم کیو ایم کو دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ اگر ہم دیگر پارٹیوں کے معاملات دیکھیں، جس طرح استحکام پاکستان پارٹی ہے اور مسلم لیگ کاف ہے، تو ان کے معاملات تو بہت آرام سے حل ہو گئے۔ حالانکہ یہ لوگ بنیادی طور پہ پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں مسلم لیگ نون بیٹھی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کو اچھی وزارتیں دی گئیں۔ تو چاہیے تو مسلم لیگ نون کو یہ تھا کہ وہ جو سندھ میں اپنی ایلائی پارٹی کو اچھی وزارتیں دیتے، اچھی چیزوں پر ان کو ایکوموڈیٹ کرتے، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ابھی تک وزارت جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے وہی ایم کیو ایم کے حصے میں آئی ہے۔ اب آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ بنیادی طور پہ ایم کیو ایم پاکستان اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو ہے وہ معاملات کہاں تک پہنچے ہیں، اور وہ جو پاور شیئرنگ کا فارمولہ ہے وہ کیا ہے۔ کیا آنے والے دنوں میں گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کو بھی ہٹایا جائے گا؟ اس حوالے سے بھی خبریں ہیں، لیکن ابھی تک کوئی مصدقہ خبر ابھی سامنے نہیں آئی ہے، کیونکہ جن خاتون کا نام لیا جا رہا ہے، خوشبخش شجاعت، وہ ابھی بھی امریکہ میں ہیں، اور ذمہ دار ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اگر ان کو وزارت گورنری مل رہی ہوتی تو وہ فوراً یہاں پر آئی بھی ہوتی، لیکن ہو سکتا ہے کہ ان کو لوپ میں ضرور لیا گیا ہو اور ابھی حتمی فیصلہ نہ ہو، اور جب حتمی فیصلہ ہوگا تو اس کے بعد وہ پھر پاکستان واپس آ جائیں گی۔ لیکن یہ وقت بتائے گا کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں، اور ایم کیو ایم کو جو ہے وہ موجودہ حکومت میں کون کون سے عہدے جو ہیں وہ مل رہے ہیں۔ لیکن جب معاملات بن نہیں سکے تو اس کے بعد ایم کیو ایم نے یہ کہا، جو ذمہ دار ذرائع بتاتے ہیں کہ آپ جو ہے چلیں وزارتوں کی تعداد چاہے کم کر لیں، لیکن ہمیں وزارتیں اچھی دیں۔ اب اس بارے میں جو مختلف لوگ ہیں، جو ایم کیو ایم کے ذرائع ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ مصطفیٰ کمال کو ملے گی کمیونیکیشن کی وزارت، اور میں آپ کو بتاؤں کہ کمیونیکیشن کی وزارت چوتھی بڑی وزارت ہے پاکستان کی، یعنی کہ وزیر اعظم کے بعد سب سے اہم وزارت آتی ہے وزارت خزانہ، وزارت خارجہ، پھر پلاننگ، اور پلاننگ کے بعد جو وزارت آتی ہے اس کو کہتے ہیں وزارت کمیونیکیشن، مواصلات، جس کا کام پورے ملک میں سڑکیں ڈالنا ہوتا ہے، سڑکوں کو بچھانا ہوتا ہے۔ تو اب اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وزارت مواصلات جو ہے وہ مل جائے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جس طرح پورٹس اینڈ شپنگ بھی خالی ہے، تو کیا پورٹس اینڈ شپنگ بھی ایم کیو ایم کو دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ اگر ہم دیگر پارٹیوں کے معاملات دیکھیں، جس طرح استحکام پاکستان پارٹی ہے اور مسلم لیگ کاف ہے، تو ان کے معاملات تو بہت آرام سے حل ہو گئے۔ حالانکہ یہ لوگ بنیادی طور پہ پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں مسلم لیگ نون بیٹھی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کو اچھی وزارتیں دی گئیں۔ تو چاہیے تو مسلم لیگ نون کو یہ تھا کہ وہ جو سندھ میں اپنی ایلائی پارٹی کو اچھی وزارتیں دیتے، اچھی چیزوں پر ان کو ایکوموڈیٹ کرتے، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ابھی تک وزارت جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے وہی ایم کیو ایم کے حصے میں آئی ہے۔ اب آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ بنیادی طور پہ ایم کیو ایم پاکستان اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو ہے وہ معاملات کہاں تک پہنچے ہیں، اور وہ جو پاور شیئرنگ کا فارمولہ ہے وہ کیا ہے۔ کیا آنے والے دنوں میں گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کو بھی ہٹایا جائے گا؟ اس حوالے سے بھی خبریں ہیں، لیکن ابھی تک کوئی مصدقہ خبر ابھی سامنے نہیں آئی ہے، کیونکہ جن خاتون کا نام لیا جا رہا ہے، خوشبخش شجاعت، وہ ابھی بھی امریکہ میں ہیں، اور ذمہ دار ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اگر ان کو وزارت گورنری مل رہی ہوتی تو وہ فوراً یہاں پر آئی بھی ہوتی، لیکن ہو سکتا ہے کہ ان کو لوپ میں ضرور لیا گیا ہو اور ابھی حتمی فیصلہ نہ ہو،
اور جب حتمی فیصلہ ہوگا تو اس کے بعد وہ پھر پاکستان واپس آ جائیں گی. لیکن یہ وقت بتائے گا کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں اور ایم کیو ایم کو جو ہے وہ موجودہ حکومت میں کون کون سے عہدے جو ہیں وہ مل رہے ہیں.